बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असर की नमाज का वक्त, इसकी नियत और पढ़ने का तरीका। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, असर की नमाज 5 वक्त की नमाजों में से तीसरी नमाज होती है, जो कि जोहर की नमाज के बाद होती है। असर की नमाज के पहले जोहर, उसके बाद मगरिब की नमाज होती है। हदीस में असर की नमाज की बहुत बड़ी फजीलत बताई गई है, क्योंकि ये नमाज उस वक्त होती है जब लोग अपने कामों में मसरूफ होते हैं या बाज़ारों में कुछ खरीदारी के लिए निकलते हैं। ऐसे वक्त में जब बंदा इस नमाज को अदा करता है तो अल्लाह ऐसे बंदे को अपने बहुत करीब रखता है। एक हदीस के मुताबिक जो शख्स असर की नमाज को बेवजह छोड़ देता है, वह शख्स बहुत बड़ा गुनहगार बन जाता है। एक और हदीस में आया है कि जो शख्स फज्र की और असर की नमाज पाबंदी से पढ़ता है, वह जहन्नुम के अजाब से बच जाता है। खैर, हम सबको कोशिश करना चाहिए कि हम कोई भी नमाज को पढ़ना ना भूलें। असर की नमाज का वक्त। जोहर की नमाज का वक्त ख़त्म होने के बाद असर की नमाज का वक्त शुरू हो जाता है। ये वक्त सर्दी और गर्मी में अलग अलग रहता है। जैसे अभी गर्मी का मौसम चल रहा है तो असर की नमाज का वक्त शाम 5 बजे से सूरज डूबने के 20 मिनट पहले तक रहता है। सर्दी में यही वक्त थोड़ा जल्दी हो जाता है, यानी सर्दी में ये वक्त 4 बजे से लेकर सूरज डूबने के 20 मिनट पहले तक रहता है। आप कोशिश करिए कि सूरज जैसे ही डूबने वाला हो, उसके 20 मिनट पहले तक असर की नमाज अदा कर लें, नहीं तो आपकी नमाज कज़ा हो जाएगी और आप गुनाहगार हो जाएंगे। सूरज जैसे ही डूबना शुरू करता है, उस वक्त मगरिब की नमाज का वक्त शुरू हो जाता है। लिहाजा आप ऊपर बताए वक्त के मुताबिक असर की नमाज अदा कर लें। असर की नमाज में कितनी रकात होती है, चलिए बताते हैं। असर की नमाज में कुल 8 रकात होती हैं, जो इस तरह हैं: 4 रकात सुन्नत, फिर 4 रकात फ़र्ज। पहले 4 रकात सुन्नत नमाज पढ़ी जाएगी, उसके बाद 4 फ़र्ज नमाज पढ़ी जाएगी। अजान होने के बाद करीब 15 मिनट के बाद मस्जिद में फ़र्ज नमाज शुरू हो जाती है। अगर आप मस्जिद में ये नमाज पढ़ने जा रहे हैं तो अजान के 15 मिनट के अंदर सुन्नत नमाज अदा कर लें, क्योंकि उसके बाद मस्जिद के इमाम साहब आपको 4 फ़र्ज नमाज पढ़ाएंगे। अगर आप बगैर जमात के पढ़ रहे हैं तो पहले 4 सुन्नत और बाद में 4 फ़र्ज नमाज पढ़ें। असर की नमाज की नियत। हर नमाज की नियत काफ़ी हद तक एक जैसी ही होती है, बस उसमें वक्त और रकात बदल जाती है। फिर भी आपको नियत का तरीका बता देते हैं, जो इस तरह है। 4 रकात नमाज सुन्नत नियत की मैंने, 4 रकात नमाज सुन्नत वास्ते अल्लाह ताला के वक्त असर का मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, और फिर आप अल्लाह अकबर कहते हुए अपने दोनों हाथ उठाकर अपने कानों तक ले जाएं। फिर दोनों हाथों को नाक के नीचे बांध लें। इसके बाद क्या पढ़ना है वो आपको आगे बताते हैं। पहले इस तरह से 4 सुन्नत नमाज की नियत कर लें, फिर 4 रकात नमाज फ़र्ज की नियत की मैंने, 4 रकात नमाज फ़र्ज वास्ते अल्लाह ताला के। अगर आप जमात के साथ पढ़ रहे हैं तो पीछे इस इमाम के बोल सकते हैं, घर पर पढ़ रहे हैं तो ये लाइन बोलने की ज़रूरत नहीं। वक्त असर का मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, और फिर आप अल्लाह अकबर कहते हुए अपने दोनों हाथ उठाकर अपने कानों तक ले जाएं। फिर दोनों हाथों को नाफ के नीचे बांध लें। इसके बाद क्या पढ़ना है वो आपको आगे बताते हैं। पहले इस तरह से 4 फ़र्ज नमाज की नियत कर लें। असर की नमाज पढ़ने का तरीका। जैसे कि हमने पहले कहा कि हर नमाज की नियत काफ़ी हद तक एक जैसी ही रहती है, वैसे ही नियत के बाद जो सूरा और नमाज पढ़ने का तरीका होता है वह भी लगभग एक जैसा ही होता है। बस कोई नमाज छोटी है तो कोई बड़ी। जैसे असर में 4 रकात सुन्नत या फ़र्ज पढ़नी होती है, बाकी हर नमाज में जो सूरा और आयत पढ़नी होती है वही आपको हर नमाज में पढ़नी होती है।
نیت کے بارے میں ہم نے اوپر آپ کو بتا دیا ہے۔ چلیے اس کے بعد کیا پڑھنا ہے وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ 4 رکعت نماز سنت کا طریقہ۔ جیسے ہی آپ نیت کے بعد دونوں ہاتھ کو ناف کے نیچے باندھیں گے، اس کے بعد آپ کو سورہ ثنا پڑھنا ہے، جو یہ ہے: سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک۔ اس کے بعد آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں۔ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد کوئی ایک سورہ پڑھیں، جیسے قل ھو اللہ یا قل اعوذ برب الفلق یا کوئی اور سورہ جو آپ کو یاد ہو وہ پڑھیں۔ سورہ پڑھنے کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں۔ رکوع میں جانے کے بعد 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم پڑھیں۔ اس وقت آپ کو اپنی نظر اپنے پیر کے انگوٹھے پر رکھنی ہے۔ اس کے بعد آپ سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے رکوع سے کھڑے ہو جائیں اور ربنا ولک الحمد کہتے ہوئے اس کے بعد اللہ اکبر بولتے ہوئے سجدے میں جائیں۔ سجدے میں اس طرح جائیں کہ آپ کا سیدھا گھٹنا پہلے زمین پر لگے، پھر سجدے میں 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں۔ 3 بار سبحان ربی الاعلیٰ پڑھنے کے بعد پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے اٹھیں اور واپس سجدے میں جائیں۔ واپس 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں۔ آپ پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں اور ہاتھ باندھ لیں اور پھر سے سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف پڑھیں اور اس کے بعد کوئی دوسری سورہ جو آپ کو یاد ہو وہ پڑھیں۔ اس کے بعد پھر سے اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں۔ رکوع میں جانے کے بعد واپس 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم پڑھیں۔ اس کے بعد واپس آپ سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے رکوع سے کھڑے ہو جائیں اور دوبارہ ربنا ولک الحمد کہتے ہوئے اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں۔ سجدے میں واپس 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں، پھر واپس اللہ اکبر کہتے ہوئے دوبارہ سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں۔ پھر آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے سیدھے پیر کے پنجوں کے بل پر بیٹھ جائیں۔ دھیان رہے آپ جب بیٹھیں تو سیدھے پیر کے انگوٹھے کے بل پر 5 انگلیوں سمیت بیٹھیں، الٹا اور آپ زمین پر ٹکا سکتے ہیں۔ اگر کوئی پریشانی آ رہی ہے تو اس طرح بیٹھنے میں یہ انگوٹھا ہل جاتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن جان بوجھ کر انگوٹھا ہلانا یا دونوں پیر زمین پر ٹکا کر بیٹھنا غلط ہے۔ پھر آپ اتحیات پڑھیں۔ اتحیات پڑھنے کے دوران آپ کو اشہد ان لا الفاظ آتے ہی شہادت کی انگلی کو اٹھانا ہے، پھر آپ اللہ اکبر بولتے ہوئے تیسری رکعت کے لیے پھر سے کھڑے ہو جائیں۔ جیسے آپ نے یہ 2 رکعت پڑھی اسی طرح آپ کو 4 سنت کی آخری 2 اور رکعت پڑھنی ہے۔ بس آخر کی 2 رکعت میں اتحیات کے بعد درود ابراہیم ایک بعد اور دعائے مسورہ ایک بار پڑھنا ہے، اس کے بعد سلام پھیرنا ہے۔ اسی طرح آپ کی 4 رکعت نماز سنت ہو جائے گی۔ 4 رکعت نماز فرض پڑھنے کا طریقہ: جیسے آپ نے سنت نماز پڑھی بس ویسے ہی آپ کو فرض نماز پڑھنا ہے، کیونکہ دونوں میں 4 رکعت ہی ہیں۔ بس 4 فرض نماز میں کچھ بدلاؤ ہے، اس کی نیت بھی سنت کی طرح ہے، صرف آپ کو 4 سنت کی جگہ 4 فرض بولنا ہے، اور جب آپ پہلی 2 رکعت فرض پڑھ کر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے تو اس میں آپ کو سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سیدھے رکوع میں چلے جانا ہے۔ سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورہ جیسے قل ھو اللہ یا قل اعوذ برب الفلق نہیں پڑھنا ہے، آپ کو سیدھے رکوع میں جانا ہے اور جو باقی کا طریقہ ہے وہی اس نماز میں بھی کرنا ہے۔ بس ایسے آپ کی 4 فرض نماز بھی ادا ہو جائے گی۔ امید کرتے ہیں آج آپ نے عصر کی نماز کو بھی اچھی طرح سے پڑھنا سمجھ لیا ہوگا انشاءاللہ۔ یہ نماز کا طریقہ پڑھنے کے بعد کوئی دقت نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ اگلی ویڈیو میں جلد ہی لے کر حاضر ہوں گے۔ مغرب کی نماز پڑھنے کا طریقہ جانکاری اچھی لگی ہو تو محترم عزیز دوستو ویڈیو اور مومن بھائیوں تک شیئر کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ اللہ ہم سب کو 5 وقتہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔